बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसे बेटे की सच्ची कहानी सुनाऊंगी जिसने अपनी बारात के दिन ही अपनी बीवी को तलाक दे दी। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। मेरी खाला के सामने वाले घर में एक अदनान लड़का रहता था। वो अपनी अम्मी के साथ रहता था। अदनान अपनी अम्मी से बहुत प्यार करता था क्योंकि अदनान ने अपनी अम्मी को बचपन से ही बहुत सारी परेशानियों का सामना करते देखा था। अदनान के अब्बू उसके बचपन में ही वफ़ात पा गए थे, इसीलिए अदनान अपने बाप की शफ़क़त से महरूम था। अदनान ने अपनी अम्मी को रातें जाग जाग कर काम करते देखा था। अदनान की अम्मी के लिए अगर रोटी ना होती तो उसे कोई परेशानी ना होती थी। वो हमेशा पहले रोटी अपने बेटे को देती थी। अगर अदनान कहता कि अम्मी आपने रोटी नहीं खानी, तो उसकी अम्मी कहती बेटा मैंने खा ली है, तो अदनान रोटी खा लेता। अगर वो रोटी छोड़ देता तो उसकी अम्मी अपने बेटे अदनान की छोड़ी हुई रोटी खा लेती थी। अगर वो सारी रोटी खा लेता तो उसकी अम्मी पानी पीकर गुजारा कर लेती थी। इसी तरह अपने बेटे का पेट भरने के लिए अदनान की अम्मी कभी कभी खाना ना खाती थी। वो अपने बेटे को 2 वक्त का खाना खिलाती और खुद सिर्फ 1 वक्त में ही खाना खाती ताकि उसके बच्चे को 2 वक्त की रोटी मिल सके। और कभी कभी तो अदनान की अम्मी के नसीब में 1 वक्त की रोटी भी नहीं होती थी। अदनान ने जब महसूस किया कि उसकी अम्मी उसको खाना खिलाने के लिए खुद भूखी रहती है, तो उसने अपनी अम्मी के साथ खाना खाना शुरू कर दिया। एक निवाला वो अपने मुंह में और दूसरा निवाला वो अपनी अम्मी के मुंह में डालता तो उसकी अम्मी की आंखों में आंसू आ जाते थे। और अदनान की अम्मी अपने बेटे के वारिस सदके जाती और अदनान को दुआ देती कि अल्लाह तुम्हें इतना दे कि कभी तुम्हें किसी चीज़ की कमी ना हो। तो अदनान कहता अम्मी अगर आपकी दुआएं मेरे साथ रहीं तो इंशाल्लाह बहुत जल्द ये मुश्किलें और परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो अदनान की अम्मी बोलती बेटा मैं तो सिर्फ तुम्हारे लिए ही जी रही हूँ और मेरी दुआएं हमेशा तुम्हारे साथ हैं। अदनान की अम्मी ने भूखे रह रहकर ना सिर्फ अपने बेटे की तरबियत अच्छी की थी बल्कि उसे MBA भी करवा दिया था। MBA करने के बाद अदनान को बैंक में जॉब मिल गई थी और आहिस्ता आहिस्ता अदनान के घर के हालात बिल्कुल ठीक हो गए थे और अदनान ने दोबारा से अपना घर भी बनवा लिया था जो कि किसी कोठी से कम ना था। अमीर होने के बावजूद अदनान या उसकी अम्मी के हालात जूं के तूं ही थे, यानी उनकी आदत और ख्यालात अब भी वैसे ही थे। अदनान जहां बैंक में जॉब करता था वहां सोमिया नाम की लड़की भी जॉब करती थी जो कि अदनान को पहले दिन से ही पसंद करने लगी थी, लेकिन अदनान ने कभी भी उस लड़की की तरफ तवज्जो ना दी थी। अदनान बस अपने काम से काम रखता था। तकरीबन 1 साल बाद उस लड़की सोमिया ने अदनान से अपनी मोहब्बत का इजहार किया। तो अदनान बोला मैं अपनी अम्मी से पहले बात करूँगा फिर तुमको कोई जवाब दूँगा। अदनान जब रात को घर आया तो उसने अपनी अम्मी से उस लड़की के बारे में बात की। तो उसकी अम्मी ने कहा अदनान अगर तुम्हें वो लड़की पसंद है तो हम कल ही उसके घर रिश्ता ले जाते हैं। तो अदनान बोला नहीं अम्मी अगर आपको वो लड़की पसंद आएगी तो मैं फिर उससे शादी करूँगा। अगले दिन अदनान की अम्मी सोमिया के घर रिश्ता लेकर चली गई। जब अदनान की अम्मी ने सोमिया को देखा तो अदनान की अम्मी को सोमिया बहुत पसंद आई और उसने रिश्ते के लिए हाँ कर दी। अदनान और सोमिया की मंगनी हो गई थी और 6 माह बाद शादी थी। एक दिन अदनान बैंक में अपना कोई काम कर रहा था तो सोमिया बोली अदनान आज हाफ डे है तो बैंक से छुट्टी के बाद कहीं घूमने चलें। तो अदनान पहले तो चुप हो गया, फिर बोला मैं अपनी अम्मी से इजाज़त ले लूँ। तो सोमिया बोली तुम क्या कोई लड़की हो जो तुम्हें अपनी अम्मी की इजाज़त लेनी है? आजकल के मॉडर्न दौर में लड़कियां भी अपनी माओ से इजाज़त नहीं लेती और तुम लड़के होकर अपनी अम्मी से इजाज़त ले रहे हो। सोमिया की इस बात पर अदनान बोला सोमिया तुमने आज ये बात की है मगर आइंदा मत करना। मेरे लिए मेरी माँ पहले है फिर बाद में कोई और मैं हर काम अपनी अम्मी से पूछ कर करता हूँ क्योंकि जब भी कोई बच्चा कोई काम करता है या कहीं जाता है तो उसकी माँ उसके लिए सलामती की दुआएं करती है। तो सोमिया बोली अच्छा ठीक है तुम अपनी अम्मी से इजाज़त ले लो फिर चलते हैं।
لیکن سومیا دل ہی دل میں سوچ رہی تھی، کر لے تمہاری امی اپنی منمانی، کتنی دیر تک تمہیں اپنے اشاروں پر چلائے گی اور کتنی دیر تک تم اس کا کہنا مانو گے؟ شادی کے بعد تو تم نے میرا ہی کہنا ماننا ہے۔ عدنان نے اپنی امی سے اجازت لی اور سومیا کے ساتھ گھومنے چلا گیا۔ آخر کار وہ دن بھی آ گیا، عدنان اور سومیا کی شادی کا۔ مہندی کا فنکشن بہت اچھا گزرا۔ عدنان اور سومیا کی تیل مہندی اکٹھی ہوئی، سب لوگ بہت خوش تھے، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ آنے والے کل میں کیا ہونے والا تھا۔ اگلے دن بارات کا دن تھا۔ عدنان کی امی بہت خوش تھی کہ آج میری بہو میرے گھر آ جائے گی، اور عدنان اپنی امی کی خوشی میں خوش تھا۔ دوسری طرف سومیا بھی بہت خوش تھی کہ آج سے میری زندگی عدنان کی ہو جائے گی اور عدنان ہمیشہ کے لیے میرا ہو جائے گا۔ عدنان اور سومیا دونوں بہت پیارے لگ رہے تھے کہ ہر کوئی ان کی تعریف کر رہا تھا۔ عدنان اور سومیا کا جب نکاح ہو گیا تو اس کی امی اسٹیج پر عدنان کے ساتھ آ کر بیٹھ گئی۔ عدنان کی امی نے امیر ہونے کے باوجود مہنگے لیکن سادے کپڑے پہنے تھے، جو کہ سومیا کو ناگوار گزر رہے تھے۔ سومیا کو ویسے بھی شادی سے پہلے ہی اپنی ساس اچھی نہیں لگتی تھی، کیونکہ عدنان ہر کام اپنی امی سے پوچھ کر کرتا تھا اور یہی بات سومیا کو بری لگتی تھی۔ اس لیے سومیا نے عدنان کے کان میں کہا، عدنان اپنی امی کو بولو کہ اسٹیج سے نیچے اتر جائیں اور کہیں اور جا کر بیٹھیں۔ تمہاری امی نے دیکھو کیسے کپڑے پہن رکھے ہیں۔ حالانکہ عدنان کی امی کے کپڑے تو اچھے تھے، بس سرخی پاؤڈر کی کمی تھی، لیکن جب سے عدنان کے ابو اس دنیا سے گئے تھے تب سے عدنان کی امی نے سجنا سنورنا چھوڑ دیا تھا۔ عدنان نے جب سومیا کے یہ الفاظ سنے تو وہ اسٹیج پر کھڑا ہو کر کہنے لگا، کیا میری امی کو کوئی خریدنا چاہتا ہے کوئی خریدار جو میری امی کو خرید لے؟ سب لوگ عدنان کی طرف دیکھنے لگے اور کہنے لگے، کتنا بدتمیز لڑکا ہے اور اپنی ماں کا سودا کر رہا ہے، لگتا ہے شادی کر کے پگلا گیا ہے جو اپنی ماں کو بیچ رہا ہے۔ غرض کے لوگ طرح طرح کی باتیں کرنے لگے۔ عدنان اسٹیج پر کھڑا سب لوگوں کی باتیں سن رہا تھا، پھر بولا، کوئی نہیں ہے جو میری امی کو خریدے تو میں خود ہی اپنی ماں کو خرید لیتا ہوں، اور یہ لڑکی جس کا ابھی ابھی میرے ساتھ نکاح ہوا ہے، میں اس کے گھر والوں کی یہ پہنائی گئی گھڑی اور انگوٹھی واپس کرتا ہوں، اور میں اس لڑکی کو طلاق دیتا ہوں کیونکہ یہ لڑکی میری امی کو ناپسند کرتی ہے۔ پھر عدنان نے اپنی ماں کے پاؤں چومے اور بولا، میری اس ماں کو ناپسند کرتی ہو تم، جس نے خود بھوکا رہ کر مجھے کھانا کھلایا، جس نے رات جاگ جاگ کر کام کر کے مجھے پڑھایا لکھایا، جس کی وجہ سے میں آج اس مقام پر ہوں۔ آج جب میری ماں کو میری ضرورت ہے تو کیا میں اس کو چھوڑ دوں؟ ارے پاگل لڑکی، تمہیں ماں کی قدر کیا پتہ ہو؟ تم ماں کی قدر نہیں جانتی۔ ماں کی قدر تو مجھے تب ہی ہو گئی تھی جب روٹی ایک تھی اور ہم کھانے والے دو، تو ماں نے مجھے کہہ دیا، بیٹا تم کھا لو، مجھے بھوک نہیں ہے۔ ارے پاگل لڑکی، جسے تم حسن کہتی ہو، میں اسی حسن کو اپنی ماں کا چہرہ کہتا ہوں، اور جسے تم عشق کہتی ہو، میں اس عشق کو اپنی ماں کی آنکھیں کہتا ہوں۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میں روز اپنی ماں کی باتیں سنوں۔ اور کہنے لگا، ارے پاگل، ماں تو ایک ایسا ہیرا ہے جو کبھی خریدنے سے حاصل نہیں ہوتا۔ ماں کا غصہ وقتی ہوتا ہے جو فوراً ضائع ہو جاتا ہے۔ ماں کی طرف سے پیار سے دیکھنا بھی عبادت ہے۔ اور پھر اوپر آسمان کی طرف منہ کر کے کہنے لگا، یا اللہ میری ماں کو لازوال رکھنا، میں رہوں نہ رہوں، میری ماں کا خیال رکھنا، میری خوشیاں بھی لے لو، میری سانسیں بھی لے لو، پر میری ماں کے گرد ہمیشہ خوشیوں کا جال رکھنا۔ اور بولا، ارے بے وقوف لڑکی، سخت سے سخت دل بھی ماں کے آنسوؤں سے نرم ہو جاتے ہیں، لیکن تم کیسی عورت ہو جو ایک ماں کو نہیں سمجھ سکتی؟ تمہیں بھی تو ایک ماں نے ہی پیدا کیا ہے۔ اگر میری جگہ پر تمہاری ماں آج ہوتی تو کیا تم اس کو بھی یہی کہتی کہ اس کو اسٹیج سے نیچے اتار دو؟ یا اگر میں تمہاری جگہ پر ہوتا اور تمہاری ماں کو کہتا تو شاید تم میرے منہ پر تھپڑ مار دیتی، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ بس جو ہونا تھا وہ ہو گیا سومیا، اور مجھے پتہ لگ گیا کہ تم کیسی ہو۔ مجھے تم نہیں بلکہ میری ماں چاہیے، اور میں اپنی ماں کے ہی ساتھ رہوں گا۔ میں تمہاری خاطر اپنی ماں کو نہیں چھوڑ سکتا، میں تمہیں چھوڑ سکتا ہوں۔ اور عدنان نے سومیا کو طلاق دے دی، اور وہ لوگ جو عدنان اور سومیا کی شادی میں آئے تھے ان میں سے ایک آدمی اسٹیج پر عدنان کے پاس گیا اور بولا،
عدنان بیٹا، میں آج ہی اپنی بیٹی کی شادی تمہارے ساتھ کرتا ہوں، کیونکہ مجھے تمہارے جیسا داماد چاہیے تھا۔ میں کب سے تم جیسے لڑکے کی تلاش کر رہا تھا، لیکن آج تم مجھے مل گئے، اور تم سے بہتر کوئی اور میری بیٹی کے لیے شوہر نہیں ہو سکتا۔ عدنان نے دنیا کی بھی دولت حاصل کر لی تھی اور اپنی ماں کی جنت یعنی اپنی ماں کو بھی پا لیا تھا۔ میں ماں کے بارے میں اب کچھ الفاظ بولوں گی۔ ماں وہ ہستی ہے جو اولاد کے تمام راز اپنے سینے میں چھپا لیتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو گناہ گار اولاد کو بھی دوزخ سے بچا لیتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو جنت کو بھی اپنے قدموں تلے دبا لیتی ہے۔ ماں اللہ پاک کی طرف سے انسان کے لیے ایک قیمتی اور نایاب تحفہ ہے، اس لیے ماں کا دل کبھی نہ توڑیں۔ ماں کی قدر کرنی چاہیے اور ہمیشہ ماں باپ کا ہی کہنا ماننا چاہیے۔ کبھی کسی کے بہکاوے میں آ کر یا کبھی کسی کے پیچھے لگ کر اپنے ماں باپ کو کبھی مت چھوڑنا، کیونکہ ماں واقعی ایک انمول ہیرے کی طرح ہے جو ایک بار چلی جائے تو پھر کبھی نہیں ملے گی۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔